الله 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 الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسولنا الكريم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. صدق الله العظيم. ہمیں اللہ پاک نے پیدا فرمایا ہے، ہمارے پاس جو کچھ صلاحیتیں ہیں وہ اللہ کی عطا کی ہوئی ہیں، ایک چیز بھی ایسی نہیں ہے وہ اللہ کے غیر نے کسی کو عطا کی ہو، سب اللہ پاک کی دی ہوئی اور اللہ پاک کی عطا کی ہوئی ہے، مال بھی اللہ کا دیا ہوا ہے. اگر اللہ پاک کسی کو نہ دے تو کوئی اس کو دے نہیں سکتا، اور اگر اللہ پاک دیں تو کوئی اس سے چھین نہیں سکتا، کیونکہ وہ مالک و مختار ہے، جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے. مال اللہ کی بڑی نعمت ہے، ہر شخص کے پاس تھوڑا بہت مال ضرور ہے. کوئی شخص بھی دنیا میں ایسا نہیں ہوگا جس کی ملکیت میں کچھ بھی نہ ہو. ایک جوڑا کپڑا ہی صحیح مگر اس کی ملکیت میں ہے. کوئی شخص ایسا نہیں جسے اللہ نے مال نہیں دیا، مال اللہ نے سب کو عطا فرمایا ہے. ہاں، کسی کو کم دیا ہے، کسی کو زیادہ دیا ہے. قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے: اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے روزی بڑھا دیتا ہے، اور جس کی چاہتا ہے گھٹا دیتا ہے، کم کر دیتا ہے. وفرحوا بالحیاۃ الدنیا. کافر لوگ تو دنیا کی زندگی سے خوش ہیں. وما الحیاۃ الدنیا فی الآخرۃ الا متاع. اور دنیا کی زندگی آخرت کے مقابلے میں ایک پھٹی چندی سے زیادہ حیثیت کے نہیں ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے جس کو مال دیا ہے تو وہ مال کے حقوق ادا کرے، مالداری کے حقوق ادا کرے. اور اللہ پاک نے کسی کو غریب بنایا ہے تو وہ غریبی کے حقوق ادا کرے. مالدار ہونا کوئی فخر کی بات نہیں، غریب ہونا کوئی شرم کی بات نہیں، دولت مندی اللہ کی رضا کی علامت نہیں، تنگی اور پریشان حالی اللہ کے ناراض ہونے کی نشانی نہیں، اس پر اللہ کی رضا ناراضگی کی کوئی مدار نہیں، اس پر انسان کے اچھے برے ہونے کا بھی کوئی مدار نہیں. دنیا میں کتنے دولت مند ہیں جو نہایت بد اخلاق ہیں، اور دنیا میں کتنے غریب ہیں جو نہایت اعلیٰ درجے کے شریف ہیں. اس لیے مال سے اس کا کوئی تعلق نہیں، مال اللہ نے تقسیم کر دیا ہے، اور اللہ کی تقسیم اس کی مصلحت، اس کی حکمت اور اس کی مرضی کے مطابق ہوئی ہے. مفسرین نے اس آیت کے تحت میں لکھا ہے کہ ایک روایت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اگر اللہ تعالی نے جس کو مالدار بنایا ہے اسے غریب بناتا تو اس میں اس کا نقصان تھا، اور جس کو اس نے غریب بنایا ہے اگر مالدار بناتا تو اس سے اس کا نقصان ہوتا. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کوئی کام حکمت کے بغیر نہیں کرتا، اور کوئی فیصلہ بڑی مصلحتوں کے بغیر نہیں کرتا. اس لیے جس کا مالدار بنایا گیا ہے اس کا مالدار ہونا ہی ٹھیک ہے، اور جسے غریب بنایا گیا ہے اسے غریب ہونا ہی ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ کا ہر فیصلہ ٹھیک ہے. بس اب اس پہ ہمیں نظر نہیں کرنی، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اگر اللہ نے ہمیں مال زیادہ دیا ہے تو مالداری کے آداب اسلام میں سیکھیں، اور اسلام جیسے مالدار کو دیکھنا چاہتا ہے ویسا مالدار بن جائے. اور اللہ نے ہمیں غریب بنایا ہے تو غریبی کے آداب اسلام سے سیکھیں، اور اللہ جیسے غریبوں کو دیکھنا چاہتا ہے ہم ویسے غریب بن جائیں. ہمارا کام بس یہ ہے. اب اگر غریب مالدار بننا چاہتا ہے تو اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، اور مالدار نادار بننا چاہتا ہے تو اس کے ہاتھ میں نہیں ہے، کیونکہ یہ تو سب اللہ کی تقسیم ہے. اللہ کی تقسیم میں کوئی کیا مداخلت کر سکتا ہے؟
اس لیے اللہ نے جس کو جس حال میں رکھا اسی حال میں اللہ سے راضی رہیں اور اسی میں اللہ تعالیٰ کو رزق خوش کرنے کی فکر کریں. یعنی غریب غربت سے اللہ کو خوش کر لے اور دولت مند دولت سے اللہ کو خوش کر لے. دونوں کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہے. اس چکر میں نہیں پڑنا ہے کہ ہم ایسے کیوں ہیں اور وہ ایسا کیوں ہے, اس کو کیوں اتنا ملا, اس کو کیوں اتنا ملا. عمر بھر روتے رہو تو دو ٹکے کا فائدہ نہیں. الٹے ٹنگ بھی جاؤ تو اللہ کے فیصلے بدلنے والے نہیں. تو کیا فائدہ ہے اس کام میں لگنے سے جو ہمارے کسی نفع کا نہیں. وہ کام کرو جس سے ہمارا فائدہ ہے, اور وہ یہ ہے کہ اللہ راضی کیسے ہوتے ہیں اس کو دیکھو. میں جس حال میں بھی ہوں اس حال میں اللہ کو راضی کیسے کر سکتا ہوں. اب مالدار ایک صحت مند آدمی ہے اور صحت مند آدمی کھڑے ہو کر کے رات تمام نفلیں پڑھ رہا ہے, مثلاً اب رمضان کی راتیں چل رہی ہیں, رات رات بھر نفلیں پڑھ رہا ہے, اور گھر میں ایک دوسرا بیچارہ بیمار ہے, لاچار بستر پہ پڑا ہوا ہے, اور اسے دیکھ کر یہ سوچ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو صحت مند کیوں بنایا, مجھے غریب کیوں, مجھے بیمار کیوں بنا دیا اللہ پاک نے. اگر میں بھی صحت مند ہوتا تو میں بھی کیوں نہ اسی نمازیں پڑھتا. یہ سوچنے سے اس کو کچھ ملنے والا نہیں, اس سے اس کو کچھ ملنے والا نہیں, اس لیے کہ اس کے چاہنے سے اللہ کے فیصلے نہیں بدلیں گے. ہاں اسے یوں سوچنا چاہیے کہ اسے اللہ نے صحت دی ہے تو وہ نماز پڑھ کے اللہ کو راضی کر رہا ہے, اب مجھے اللہ نے لاچار بنا کر بیمار کر کے بستر پہ ڈالا ہے تو میں اس سے راضی رہ کر اللہ کو راضی کر رہا ہوں. بس راضی کرو اللہ کو, ہر حال سے اللہ کو راضی کرو. ایک آدمی کو اللہ نے بہت مال دیا, وہ 1 کروڑ کی مسجد بنا رہا ہے. ایک غریب نے دیکھا اللہ مجھے مال نہیں دیا, اگر اللہ مجھے مال دیتا تو میں بھی مسجد تعمیر کرتا. تو اس سوچنے کا کیا فائدہ ہے. ہاں تمنا رکھے, تمنا کا اجر ملے گا اس کو, لیکن اس پر افسوس کرنے کا کوئی بھی فائدہ نہیں. اور یوں دل میں سوچ لے اے اللہ اگر آپ مجھے عطا فرماتے تو میں بھی ایسے ہی کرتا جیسے یہ صاحب آپ کو خوش کر رہے ہیں, تو اس کو نہ کر کے بھی اللہ تعالیٰ کرنے کا اجر عطا فرماتے. حدیث ہے بہت لمبی, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی 4 قسمیں بیان فرمائی. ایک وہ جسے اللہ رب العزت نے نیکی کی توفیق دی ہے, اور دوسرا وہ جسے جس کے پاس صحت ہے, مال ہے, سب کچھ ہے, لیکن وہ نیک کام نہیں کر رہا ہے, برے کاموں میں اپنا مال خرچ کر رہا ہے. ایک آدمی اچھے کاموں میں اپنا مال خرچ کر رہا ہے. یہ 2 آدمی ہیں. 2 آدمی اور ہیں جنہوں نے اچھے کام میں مال خرچ کرنے والے کو دیکھا اور یہ دل میں ارادہ کیا کاش اللہ مجھے دیں, اور اگر آئندہ کبھی دیں تو میں بھی اس کی طرح اچھے اچھے کاموں میں اپنا پیسہ خرچ کروں گا. 4th شخص وہ ہے جس نے گناہ کے کاموں میں پیسہ خرچ کرنے والے کو دیکھا اور دل میں یہ سوچا کاش میرے پاس بھی پیسہ ہوتا, میں بھی یہ گناہ کرتا, میں بھی یہ گناہ کرتا, میں بھی فلاں کام کرتا, میں بھی فلاں کام کرتا. یہ اس نے ارادہ کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگ یہ 4 قسم کے ہیں, اپنے وجود کے اعتبار سے, اپنے عمل کے اعتبار سے, لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ 2 ہی قسم کے ہیں. جو اچھے کاموں میں لگا ہوا ہے اور دوسرا شخص اس کی آرزو اور تمنا رکھا ہوا ہے, دونوں کا اجر ایک ہے. اور جو برے کاموں میں لگا ہوا ہے اور دوسرا شخص جو اس کی آرزو اور تمنا رکھا ہوا ہے, وہ دونوں ایک ہی ہیں. ان کو اللہ ایک کر دے گا, ان کو ایک کر دے گا. کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ اس نے برا کام کیا تو نہیں, ارادہ کیا. تو یاد رکھیے کہ اگر انسان کو برائی کا خیال آ جائے تو خیال پر اس کا کوئی گناہ نہیں, لیکن اگر برائی کرنے کا ارادہ کر لے اور مجبوری سے نہ کر سکے تو وہ برائی کرنے والا ہی شمار ہوگا اور اس کو وہ گناہ ہوگا. ایک آدمی کسی وجہ سے گناہ نہیں کر پا رہا ہے مگر وہ کرنا ہی چاہ رہا ہے تو اس کو کرنے والوں میں شمار کیا جائے گا.
हाँ बैठे बैठे किसी को ख्याल आया कोई गलत काम करने का, अब बस ख्याल के दर्जे में रहा, तो उसको नहीं कोई गुनाह होता। लोग इसमें फर्क नहीं करते। इसलिए इस हदीस को मैंने और कभी बयान किया था तो किसी ने इस पर इश्काल किया था कि ये ख्याल पर गुनाह क्यों होगा, उसको ख्याल नहीं है, ये इरादा है उसका, पर मजबूर है नहीं कर पा रहा है। अगर मिल जाए तो वही करके बताएगा, वो माल नहीं है इसलिए नहीं कर रहा है वो गुनाह, अगर मिले तो करेगा। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने उसको उसी में शुमार किया है। तो मेरे दोस्तों, माल सबके पास है, थोड़ा है या ज्यादा है, जिसके पास ज्यादा है वो मालदारी के इस्लामी आदाब सही कर उसके जरिए अल्लाह को राजी कर ले, और जिसके पास थोड़ा है वो नादारी के इस्लामी आदाब सीख कर उससे अल्लाह को राजी कर ले। वो सहाबा भी थे जिन सहाबा के पास खजाने भरे हुए थे माल से, और वो सहाबा भी थे जिनको रात में अपने बच्चों को खिलाने के लिए भी कुछ नहीं होता था, तो वो लोरियां दे के थपक थपक के सुला देते थे और उसके बाद खुद भी सो जाते थे। लेकिन वो अपने छोटे छोटे बच्चों को सोते वक्त खाना देने के मौकिफ में भी नहीं थे। ऐसे सहाबा भी थे, और ऐसे सहाबा भी थे जिनके पास इतना पैसा था, इतना पैसा था कि वो उस पैसे को जोड़ जोड़ के रखने के बजाय खर्च भी करते थे और आता भी जाता था। बड़े बड़े बिजनेसमैन थे, बड़े बड़े दौलतमंद थे साहब। मस्जिद से हजरत अब्दुर्रहमान इब्ने औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इरादा कर लिया था कि अब कारोबार क्या करें, बस अल्लाह ने बहुत दे दिया है। लेकिन वो मस्जिद में आके बैठ गए, मस्जिद से जरूरत से निकले। मार्केट में एक शख्स माल लाया हुआ था, कोई ले नहीं रहा था, उन्होंने वहीं पर उसको खरीदा और वहीं पर बेचा और उसमें नफा बना के मस्जिद को वापस आई। तो अल्लाह अगर देना तय कर लिया है तो पेशाब के लिए निकला है और 10,000 कमा के वापस आ रहा है, और अगर अल्लाह पाक ने नहीं मुकद्दर में लिखा है, सुबह से शाम तक पसीना बहा रहा है और खाली हाथ वापस आ रहा है, तो इस तकदीर से क्या लड़ाई लड़ना है? इस तकदीर से लड़ाई नहीं लड़ो, इस तकदीर से राजी रह जाओ, यही हमारा ईमान है और इसी में आफियत है और इसी में हमारी खैरियत है। अब सहाबे किराम ने मालदारी से भी खुदा को नहीं भुलाया और गरीबों ने गरीबी से भी खुदा को नहीं भुलाया। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु जलील कद्र सहाबी फरमाते हैं, हमारे पास इतना कपड़ा भी नहीं था कि हम उसको सतर छुपा लें। हम में से बास साथी नमाज का वक्त होता तो सामने की तरफ से छुपा लेते थे, पीछे की तरफ से रंगे ही होते थे, क्योंकि इससे ज्यादा नहीं था उनके पास, इतना कपड़ा था, और इनकी कोई नमाज कजा नहीं हुई, इनका कोई रोजा नहीं छूटा, इन्होंने अल्लाह के रास्ते में जिहाद किया, इन्होंने दीन की हर खिदमत की, इन्होंने आखिरत का हर सवाब कमाया, और इन्होंने इल्म हासिल किया, ये कुरान पढ़ते थे, ये अल्लाह का जिक्र करते थे, ये तहज्जुद गुजार थे, ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर आवाज पर लब्बैक कहने वाले आशिक थे, और इनके पास इतना कपड़ा था कि सामने छुपाएं तो पीछे ना छुपे, पीछे छुपाएं तो सामने ना छुपे, इतना कपड़ा था, इनकी कोई नमाज नहीं छूटी। आज हमें अल्लाह ने कितना दिया है, कितना माल, कितना माल, अगर हम अपने माल का जायजा लें तो तकरीबन सहाबा से ज्यादा मालदार होंगे, 1-5% सहाबा से ज्यादा नहीं बढ़ेंगे आगे बढ़े, 95% सहाबा से ज्यादा मालदार हम हैं। हमारे पास घर है, हमारे पास सामान है, हमारे पास कपड़ा है, हमारे पास ख्वाहिशात पूरी करने की असबाब हैं, हम बेहतरीन खाना खा रहे हैं, हमारे पास उम्दा सवारियां हैं, हमारे पास क्या नहीं है। बात यह है कि इंसान का मिजाज जो नहीं है वो देखने का बन गया है, तो मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास ये नहीं है, उम्र भर ना होने की शिकवों में गुजर गए। और अगर आदमी जो है उसको देखे तो एक लंबा जमाना चाहिए उसका शुक्र अदा करने के वास्ते और उसका हिसाब करने के वास्ते। इन तउद्दु नियमतुल्लाहि ला तुहसुहा, अल्लाह ने जो नियमतें दी हैं तुम शुमार करना चाहो तो शुमार नहीं कर सकते, इतनी नियमतें अल्लाह ने दी। तो हम मालदार हैं, हम गरीब लोग नहीं, मालदार लोग हैं। हाँ, समाज में कुछ गरीब भी हैं, ऐसा मोहताज
جس کی ضرورت بھی پوری نہ ہوتی ہو اس کو محتاج کہتے ہیں. جس کو دو وقت کھانا بھی نہ مل پاتا ہو, جس کو تن بدن کے اوپر گرمی سردی سے بچنے کے اتنے کپڑے بھی نہ ہوں, اس کو محتاج کہتے ہیں, اس کو غریب کہتے ہیں. آپ اس کے حساب سے دیکھیے اپنے کو ملا کر, تو آپ مالدار ہیں کہ غریب ہیں؟ اللہ نے ہم میں سے ہر ایک کو مالدار بنایا ہے.